لا يدخل الجنة قاطعون، صحیح بخاری کی روایت ہے، خطا رحمی کرنے والے جنت میں نہیں جائیں گے۔ لا مطلب نہیں، یدخلو دخلا سے ہے، نہیں داخل ہوں گے کہاں پر؟ الجنت جنت میں، قاطعون خطا کرنے والے۔ اب یہ کون سے رشتے خطا کرنے والے ہیں؟ قرآن اور سنت سے ثابت ہوتا ہے، جو اقربین، جو بلڈ ریلیشن ہے، ددیالی ننیالی دونوں بھی، تو میٹرنل سائٹ پیٹرنل سائٹ، ننیال کی طرف سے ہو، ددیال کی طرف سے ہو، ایون ہسبینڈ کے جو رشتے ہیں وہ بھی کیا ہے، بلڈ ریلیشن میں آئیں گے، کیونکہ ان کے تھرو ہمارے بچوں کا ریلیشن ہوگا، کیونکہ ہمارے بچوں کا ددیال ہوگا وہ۔ تو آپ ہسبینڈ کے بھی رشتے داروں کو نہیں توڑ سکتے، کیونکہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی آپ کنیکٹڈ ہے۔ ہسبینڈ کو ہیپی رکھیں گے تو آپ جائیں گے، اور آپ کے بچوں کے وہ گرینڈ پیرنٹس ہوں گے، آنٹ انکل ہوں گے، تو ان سے آپ رشتہ نہیں توڑ سکتے، نہ آپ اپنے آنٹ انکل سے، جو خونی رشتے ہیں، سبلنگ سے رشتہ نہیں توڑ سکتے، کیونکہ وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ نو میٹر واٹ آپ ان سے رشتہ رکھنا ہے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔